يا شهر البركات، يا رمضان. أمير المؤمنين حضرت سيدنا علي المرتضى شیر خدا کرم اللہ تعالی وجهه الكريم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کی قبضہ قدرت میں میری جان ہے، تلوار کی ہزار ضربیں بستر پر موت آنے سے زیادہ آسان ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس قول کو موسیعہ ابن ابی الدنیا میں روایت کیا گیا ہے، کتاب ذکر الموت باب الخوف من اللہ، اور اس کے حدیث نمبر جو آتی ہے وہ ہے 187.